قومی کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بولر حسن علی اپنے بچپن کے دوستوں کے ساتھ کرکٹ میچ کھیلنے منڈی بہاؤدین کے اسپورٹس اسٹیڈیم پہنچے۔ حسن علی نے بیٹنگ کے بھی جوہر دکھایا اور خوب چوکے چھکے لگائے۔ ان کے دوست بھی اس موقع پر کافی خوش دکھائی دیے۔ حسن علی بچپن سے ہمارے ساتھ کھیلتا رہا ہے اور ڈومیسٹک کرکٹ بھی ہمارے ساتھ کھیلی ہے، یعنی گراؤنڈ میں ہم اور حسن علی اکٹھے کھیلتے رہے ہیں۔ آج دوبارہ ہمارے ساتھ ہے، بڑی خوشی ہو رہی ہے ہم اس کو، انٹرنیشنل کرکٹ کے بعد وہ دوبارہ ہمارے ساتھ آیا ہے، بہت پراؤڈ فیل کر رہے ہیں ہم۔ قومی ہیرو کو ایکشن میں دیکھنے کے لیے بچے بھی بڑی تعداد میں اسٹیڈیم میں موجود تھے۔ حسن علی ہمارا قومی ہیرو، یہ منڈی بہاؤدین میں کرکٹ کھیلنے آیا ہے، ہمیں اسے دیکھ کے بہت خوشی ہو رہی ہے، ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ اس موقع پر حسن علی میڈیا سے دور دور ہی رہے اور بیٹنگ کے بعد آؤٹ ہو کر بھی پویلین آنے کے بجائے گراؤنڈ میں ہی موجود رہے۔